شور کوٹ جنگ تھانہ سیٹلائٹ ٹاؤن کے علاقہ میں درنا دشمنی پر مخالفین کی فائرنگ سے دو افراد قتل ہو گئے. مقتول ان دونوں بھائی تھے اور موٹر سائیکل پر سوار ہو کر کام پر جا رہے تھے. ٹوبہ روز اڈا باغ کے نزدیک فائرنگ سے موٹر سائیکل سوار دو بھائی موقع پر جاں باق ہو گئے. موزا لک بدر سلطان چوک میں دو جوان بھائی فیصل حیات اور عبد الرزاق والد عمر دراز عمر تقریباً 27-28 سال کا قتل کیا گیا. وجہ اناد خاندانی دشمنی ہے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ آصف عباس، راز 24 نیوز، شورکوٹ.